नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इज़ जअलनल बैता मसाबतल लिन्नासि व अमना वत्तख़िज़ू मिन मक़ामि इब्राहीम मुसल्ला व अहिदना इला इब्राहीम व इस्माईला अन तहिरा बैतिया लित्ताइफ़ीन वल आकिफ़ीन वर्रुक्अइस सुजूद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या ख़ातमन नबिय्यीन। सामिन ज़ी एहतराम, आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ एतिकाफ़ की फ़जीलत के हवाले से, एतिकाफ़ के अंदर कौन कौन सी इबादत की जाती है उसके हवाले से जो है ना वो चंद गुज़ारिशात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके सामने रखूँगा। अल्लाह तबारक व तआला मुझे हक़ कहने की और इस पर अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। सामिन अज़ीज़ मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है व इज़ जअलनल बैता मसाबतल लिन्नासी, और ए प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का करम देखें कि जब उसने इस काबे को लोगों के लिए मरकज़ बना दिया और अमन की जगह बना दी। अल्लाह फरमाता है हमने इस घर को लोगों के लिए मरकज़ और अमन की जगह बना दी। वत्तख़िज़ू मिन मक़ामि इब्राहीम मुसल्ला, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुकाम यानी खड़े होने की जगह को जाए नमाज बना लो, वहाँ पे अल्लाह की इबादत करो, बंदगी करो। अल्लाह तबारक व तआला को जिस जगह पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम लगे हुए हैं, आज भी मुकाम इब्राहीम काबे के सहन के अंदर मौजूद है और इतनी बरकतों वाली वो जगह है कि अल्लाह तबारक व तआला को उस जगह से बड़ी मोहब्बत है। फरमाया कि जब भी कोई काबे के हज के लिए आता है तो वो मुकाम इब्राहीम पर 2 नफल पढ़े, यानी वो मेरी इबादत करे, बंदगी करे। इस जगह पे जो बंदगी की जाती है अल्लाह तबारक व तआला उसको शर्फ़ कबूलियत अता फ़रमाता है। तो ये अल्लाह की इबादत करने का इंतहाई आला मुकाम है। इसके साथ ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया व अहिदना इला इब्राहीम व इस्माईला, हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम दोनों बाप बेटा अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक अल्लाह ने जो फरमान इरशाद फरमाया अन तहिरा बैतिया लित्ताइफ़ीन, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, ए मेरे खलील, ए इस्माईल अलैहिस्सलाम, दोनों बाप बेटा मिलकर मेरे घर को साफ़ सुथरा कर दो। लित्ताइफ़ीना, तवाफ़ करने वालों के लिए, दूर दराज से आने वाले लोगों के लिए इस घर को पाक साफ़ सुथरा कर दो, बुतों से पाक कर दो, इसके अंदर से तमाम किस्म की नजासत को निकाल दो। और वलाकिफ़ीना, और एतिकाफ़ बैठने वालों के लिए इस घर को पाक कर दो। वर्रुक्अइस सुजूद, रुकू करने वालों के लिए भी और सजदा करने वालों के लिए भी काबे को खूब साफ़ सुथरा कर दिया जाए। तो इससे मुराद सामिन ज़ी एहतराम ये है कि जैसा कि काबे को आक़ाए दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बुतों से पाक किया, हर ज़माने में ज़माने जाहिलियत की रस्मों के मुताबिक काबे के साथ इंतहाई ज़ालिमाना सलूक किया जाता रहा। काबे के अंदर बुत रखे गए, काबे की इज़्ज़त और इसके तक़द्दुस को पामाल किया गया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हर ज़माने में अपने घर की हिफाजत के लिए जलीलुल क़द्र पैगम्बर और उलुल अज़म रसूल और कामिल ईमान वाले इस दुनिया में भेजे हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पर इरशाद फरमाता है कि इत्तिकाफ़ का जो मकसद है वो अल्लाह की इबादत है, वो रुकू है, वो सुजूद है। और इत्तिकाफ़ का जो असल मकसद है, इसकी जो रूह है
وہ یہ ہے کہ جب بندہ اعتکاف بیٹھے تو دنیا کے بت جو دل کے اندر ہیں، جو یہ بت خانے کے اندر دنیا کی ہوس کے بت ہیں، دنیا کے لالچ کے بت ہیں، روپے پیسے کے بت ہیں، کاروبار کے بت ہیں، رشتہ داریوں کے بت ہیں، وہ دنیا پرستی کے بت ہیں، وہ دنیا میں زیادہ دوستیاں بڑھانے کے بت ہیں، وہ دنیا کی مادی اشیاء کے بت ہیں، وہ دنیا کی رونق ہے، وہ دنیا کی لذت ہے، وہ دنیا کی حلاوت ہے۔ تمام قسم کے جو بت دل کے اندر پڑے ہوئے ہیں، ان 10 دنوں کے اندر ان تمام بتوں کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکنے کا نام اعتکاف ہے۔ 10 دن مسجد میں رہنا یا گھروں میں جو عورتیں اعتکاف بیٹھتی ہیں، یہ مقصد نہیں کہ گنتی پوری کی جائے، اگرچہ یہ 10 دن ہیں، 9 دن ہیں، جتنے بھی بنتے ہیں، بڑی فضیلت رکھتے ہیں، بڑا ان کا اونچا مقام ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بندہ اللہ کی رضا کے لیے مسجد میں ایک دن اعتکاف بیٹھتا ہے، رب کی رضا چاہتے ہوئے، میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، میرا مالک مجھ سے خوش ہو جائے، میرا رب جو ناراض ہے وہ روٹھا ہوا خدا مان جائے، اس کی رضا کی طلب کی خاطر ایک دن بھی وہ مسجد میں اعتکاف بیٹھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقوں کا فاصلہ کر دیتا ہے۔ اور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک خندق کا فاصلہ زمین سے لے کر آسمان تک ہوگا۔ تو اس سے پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر اعتکاف کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم سے بہت دور رکھے گا، اور جہنم کا جو اس کی ہولناکیاں ہیں، جو اس کے عذاب ہیں، جو اس کے اندر شدت ہے، اس کی چیخ و پکار ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس وحشت سے، ان تمام ہولناکیوں سے ایسے لوگوں کو محفوظ فرمائے گا جو دنیا سے کٹ کر اللہ کی بارگاہ میں ایک دن کا بھی اعتکاف کر لیتے ہیں۔ تو بڑی فضیلت ہے۔ اس لیے حضرت حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہما یہ فرماتے ہیں، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ جو بندہ 10 دن یعنی رمضان کے آخری عشرے میں 20 رمضان کا روزہ جو ہے 20ویں کا، وہ اعتکاف کے اندر مسجد میں یا وہ گھر میں اگر کوئی عورت بیٹھی ہے تو غروب آفتاب سے پہلے وہ اس جگہ پہ پہنچ کر پہلی شوال یعنی شوال کا چاند نظر آنے تک وہاں پہ بیٹھا رہتا ہے، اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو 2 حج اور 2 عمروں کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ویسے ہو سکتا ہے بندہ غریب ہے، لاچار ہے، ساری زندگی وہ محنت مشقت کرتا بھی رہے تو بھی وہ نہ حج کے لیے جا سکتا ہے نہ عمرے کے لیے جا سکتا ہے، مگر اگر وہ حج اور عمرے کا ثواب حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بہت سارے یہاں پہ جو ہے نا ایسے مواقع ہیں، ایسے اعمال ہیں کہ جن کے کرنے سے اللہ تبارک و تعالی حج اور عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ جیسا کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ محبت کی نگاہ اپنی ماں کے چہرے پہ ڈالتا ہے، پیار سے اپنی ماں کو دیکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، اگر کوئی بندہ 100 مرتبہ دیکھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، یعنی 100 مرتبہ دیکھنے پر اللہ 100 حجوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ جو دوست، جو لوگ اپنے ماں باپ کے نافرمان ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ اپنے ماں باپ سے محبت کریں اور پیار کے ساتھ ان کی زیارت کریں، ان کے چہروں کو دیکھیں اور اس نیت سے دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حج کا ثواب عطا فرمائے گا۔ تو اس لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جب سے مدینے میں تشریف لائے،
ہر سال رمضان کے مہینے میں اعتکاف فرمایا کرتے تھے، اور اس کے بعد یعنی حضور کے وصال کے بعد ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ معمول رہا۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات میں بھی صحابیات اعتکاف فرمایا کرتی تھیں۔ اس لیے اعتکاف جو ہے یہ سنت ہے، اور اگر گاؤں میں سے ایک بندہ بھی بیٹھ جائے تو سبھی بری و ذمہ ہو جاتے ہیں، سبھی کی طرف سے ادا ہو جاتا ہے۔ اس لیے جب بڑے شہر ہیں تو وہاں ہر محلے میں کم از کم ایک آدمی کا اعتکاف بیٹھنا ضروری ہے۔ عورتوں میں سے بھی چاہیے کہ عورتیں بھی گھروں میں بیٹھیں، اور مرد جو ہیں وہ مساجد میں اعتکاف جو ہے اس کا اہتمام کریں۔ تو حضرات محترم، اعتکاف جو ہے یہ بڑی فضیلت کا حامل ہے، اس کے بڑے مراتب ہیں، بڑے درجے ہیں، روحانیت نصیب ہوتی ہے، روح کو اللہ تازگی عطا فرماتا ہے، تزکیہ نفس ہوتا ہے، تقوی و طہارت کی دولت نصیب ہوتی ہے، اللہ کی رضامندی اور خوشنودی حاصل ہوتی ہے، اور اعتکاف میں سچی توبہ کرنے سے اللہ تبارک و تعالی سارے ہی گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ تو اس لیے اب میں بات کرتا ہوں کچھ جو ہے وہ اعتکاف کے دوران کون کون سے عمل جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں۔ یعنی اعتکاف جو بندہ بیٹھتا ہے تو اس کو دوران اعتکاف کیا کیا عمل کرنے چاہیے۔ سب سے پہلے تو وہ باوضو ہو کر روزے کی حالت میں، یعنی روزہ اس نے رکھا ہو اور رمضان کے مہینے میں اگر اعتکاف کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے روزہ شرط ہے۔ تو روزے کی حالت میں باوضو ہو کر وہ غروب آفتاب سے پہلے یعنی عصر کے بعد مسجد میں اپنا خیمہ لگا لے، اور گھر میں جو عورتیں بیٹھتی ہیں جس جگہ پہ جس کمرے میں بیٹھنا ہے کوشش کریں کہ وہاں پہ کوئی تصویر نہ ہو اور وہ جگہ پاک صاف ستھری ہو، وہاں پہ کوئی غلاظت نہ ہو۔ اس کمرے کے اندر بچے زیادہ تر جو ہے نا جیسے وہ پیشاب وغیرہ کر دیتے ہیں اور جگہ گندی ہو جاتی ہے، چاہیے کہ وہ اس جگہ کو پہلے خوب صاف ستھرا کر لیں، اور اس کے بعد عورت اپنے گھر میں اعتکاف کرے اور مرد جو ہیں وہ مسجد میں اعتکاف بیٹھیں۔ تو اعتکاف بیٹھنے کے بعد جو ہے وہ نیت کر لیں، نویت سنت الاعتکاف، کہ میں سنت اعتکاف کی نیت کرتا ہوں۔ اس کے بعد وہ وہاں پہ ٹھہرا رہے اور بغیر کسی ضرورت کے وہ اپنے اعتکاف کی جگہ سے باہر نہ جائے۔ جب اس کو ضرورت ہے، مثلاً اس نے غسل کرنا ہے یا اس نے وضو کرنا ہے، پھر وہ اعتکاف کی جگہ سے اٹھے اور وضو کے لیے جائے، اپنی حاجت جو ہے اس کو پورا کرے، اور اس کے علاوہ بلا ضرورت مسجد سے باہر نکلنا یہ جائز نہیں ہے، اس سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے۔ بلکہ مسجد کے ساتھ اگر کوئی سٹور ہے، کوئی ایسا حجرہ ہے جس کو مسجد قرار نہیں دیا گیا، تو اس جگہ پہ بھی جانا اعتکاف بیٹھنے والے کے لیے منع قرار دیا گیا ہے۔ اور اعتکاف کی حالت میں زیادہ گفتگو آپس میں جو دنیاوی باتیں ہیں یہ ہرگز نہیں کرنی چاہیے۔ جو عورتیں گھروں میں اعتکاف بیٹھتی ہیں انہیں بھی چاہیے کہ وہ سارا دن کسی کو پاس بٹھا کے گپ شپ نہ لگاتی رہیں، بلکہ وہ زیادہ تر اپنا وقت جو ہے وہ اللہ کے ذکر میں، قرآن پاک کی تلاوت میں، دیگر اذکار جو ہیں، جو وظائف ہیں، ان کے اندر اپنا وقت گزارے، نہ کہ وہ دنیا کی باتوں میں، کیونکہ سارا سال دنیا کی باتیں بڑی ہو چکی ہیں، بہت باتیں ہم کرتے ہیں۔ تو اس لیے اگر اعتکاف کی نیت کر ہی لیا ہے تو اعتکاف کا جو مقصد ہے یا اس کا جو مطلب ہے وہ یہی ہے کہ چلو 10 دن تو زبان چپ ہو جائے، 10 دن تو دنیا کو چھوڑ دیں، 9-10 دن کے لیے تو دنیا کی باتیں نہ کریں، دنیا سے تھوڑا دور رہ کر بھی دیکھ لیں کیا الگ رہنے کا مزہ آتا ہے، کیا دنیا سے ترک دنیا کر کے کیا لذت نصیب ہوتی ہے، کیا حلاوت ملتی ہے، کیا لطف آتا ہے، اور کیا کرم ہوتے ہیں، کیا اس مالک کی مہربانیاں ہوتی ہیں۔ یہ تو اعتکاف بیٹھنے والوں کو ہی
अच्छे तरीके से पता चल सकता है कि वो एतिकाफ़ के क्या क्या फ़ैज़ व बरक़ात हासिल करते हैं। तो लिहाजा अब मैं कुछ बात कर लेता हूँ कि एतिकाफ़ को, ये जो 10 दिन हैं, इनको कैसे गुजारना है। तो मगरिब की अज़ान के बाद जो है वो मगरिब की नमाज़ होती है। औरतें घरों में नमाज़ पढ़ें और मर्द मस्जिद में बाजमात नमाज़ अदा करें। तो कोशिश करें कि खाना बाद में खा लिया जाए, अफ्तारी करके वो मगरिब की नमाज़ अदा करें और उसके साथ एक नफली नमाज है जो मगरिब के फ़ौरन बाद पढ़ी जाती है। तो एतिकाफ़ वाला जो है वो हरगिज़ इस नमाज को कभी ना छोड़े, यानी नमाज अव्वाबीन। ये मगरिब के बाद 6 नवाफ़िल अदा किए जाते हैं। 2 रकत नमाज अव्वाबीन, बंदगी या इबादत अल्लाह ताला की, मुँह तरफ क़िबला शरीफ कह के ये इसकी नियत करनी है। अल्लाह अकबर कह के 2-2 रकत करके ये 6 रकत नमाज नफल अदा करने हैं। सैयद कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा मगरिब के बाद ये 6 नफल अव्वाबीन के अदा करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके गुनाह अगर समंदर की झाग के बराबर भी हों तो भी माफ़ कर देता है। इतनी फजीलत है, इसलिए एतिकाफ़ वालों को ये 6 नफल कभी भी नहीं छोड़ने चाहिए। 6 नफल पढ़ने के बाद आप दुआ करें, उसके बाद जो है वो खाना वगैरह तनावल करें और इशा तक जो है ना आप थोड़ा सा जो है ना वो रेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद इशा की नमाज़ अदा करें, नमाज तरावी अदा करें। नमाज तरावी के बाद कोई वजीफ़ा करना है तो भी कर लें और अगर कुरान की तिलावत करनी है तो भी कर लें। लेकिन ताक रातों में कोशिश करें कि आप सारी रात जागें और दिन में कुछ लम्हे जो है ना आराम कर लिया करें, क्योंकि ये 10 दिन सोने के लिए नहीं बैठे बल्कि जागने के लिए बैठे हैं कि उसकी बारगाह में बैठकर, उसके कुर्ब में आकर, उसके पास बैठ के, उसकी बारगाह में हाज़िर होकर करीब से उससे कुछ मांग लिया जाए, उसको राज़ी कर लिया जाए, उस रूठे हुए खुदा को मना लिया जाए। ये मकसद होना चाहिए। तो इंशाअल्लाह उसका करम ज़रूर होगा। इशा के बाद 1 घंटा 2 घंटा जो है ना आप अल्लाह की इबादत कर लें। इबादत से मुराद क्या है कि ज़िक्र अज़कार कर लें, कोई तिलावत अगर करनी है तो वो कर लें। उसके बाद आप ताक रातों के अलावा कुछ लम्हे आप सो सकते हैं। उसके बाद फिर आपको 2 बजे रात के उठ जाना चाहिए। 2:30 बजे उठ जाएँ तो भी कोई बात नहीं। उठकर तहज्जुद की नमाज़ अदा करें और तहज्जुद की नमाज़ बड़ी फ़जीलत वाली नमाज है। इसके लिए जो एतिकाफ़ वाले हैं वो कम अज़ कम 12 रकतें और ज़्यादा से ज़्यादा 20 रकतें जो है ना वो तहज्जुद की अदा करें, ताकि तहज्जुद के जो है ना वो फ़ैज़ व बरक़ात हासिल किए जा सकें। ये 20 या 12 नफल पढ़ने के बाद अगर कम भी पढ़ लेते हैं तो कोई मसला नहीं है, मगर एतिकाफ़ वाला तो बैठा ही इसलिए है ना कि वो अल्लाह की इबादत करे, तो फिर उसको ज़रा जी भर के कर लेनी चाहिए, क्योंकि साल भर में तो कोई जी भरता नहीं, यानी इतना वक़्त ही नहीं मिलता, इतनी फ़ुर्सत ही नहीं मिलती, इंसान को फ़रागत ही नहीं मिलती कि वो अल्लाह की जी भर के इबादत कर सके। दुनिया की मसरूफ़ियात इस कदर बढ़ चुकी हैं, मगर अगर उसको ये दिन मिले हैं तो उसे चाहिए कि वो ज़्यादा वक़्त जो है ना वो अल्लाह के क़ुर्ब में रहकर उसकी बंदगी और उसकी इबादत के अंदर रुकू और सुजूद में गुज़ारे। वैसे भी अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि जो अल्लाह के बंदे हैं, जो रहमान के बंदे हैं, जो उसके अपने प्यारे और मुखलिस और मुकर्रब बंदे हैं, जो उसके चाहने वाले हैं, जो उसके तलबगार हैं, जो उसे प्यार करने वाले हैं, जो मोमिन हैं, जो उसकी चाहत रखने वाले हैं, युबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदम व क़ियामा। रातें तो उनकी सजदों में गुज़रती हैं और क़याम के अंदर गुज़रती हैं। उसकी बारगाह में खड़े खड़े रात बीत जाती है, वो थकते नहीं हैं, सजदे में पड़े रहते हैं। सुबहान रब्बियल आला, उसकी तस्बीह, उसकी बुज़ुर्गी और उसकी अज़मत के गीत गा रहे होते हैं और ऊपर से अल्लाह की रहमत छमाछम बरस रही होती है। और अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बंदों पे कितना राज़ी होता है। बंदा सजदे में पड़ा हुआ है और रब की रहमत मुस्कुरा कर उसका इस्तकबाल करती है, और जहाँ अल्लाह की रहमत नाज़िल होती है वहाँ गुनाहों का तो शायबा तक नहीं रहता,
اللہ تمام رحمت سے اپنے گناہگار بندے کے گناہ دھو ڈالتا ہے۔ تو اس لیے وہ تہجد کی نماز ادا کی جائے۔ اس کے بعد پھر سحری کا وقت جو ہے نا وہ تقریباً جب ختم ہونے کو ہو 10-15 منٹ پہلے جو ہے وہ سحری کا کھانا کھانا چاہیے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سحری میں تاخیر کرو، یعنی آخری وقت میں سحری کرنی چاہیے۔ 3 بجے یا اس سے پہلے جو ہے نا کوئی 2:45 بجے جو ہے نا وہ آدھا پونا گھنٹہ پہلے سحری کا کھانا نہیں کھانا چاہیے، اس کے اندر اتنی برکت نہیں ہے۔ اس لیے سامعین ذی احتشام بالکل دیکھ لیں کہ آپ کتنے وقت میں کھانا کھا سکتے ہیں۔ اذان سے پہلے اتنا ہی وقت میں کھانا کھا لینا چاہیے۔ تو بعض مرد حضرات جو ہے نا وہ یہ اکثر مسئلہ پوچھتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ جو ہے اس کے اوپر غسل واجب ہو چکا ہو اور وقت بہت تھوڑا ہو تو اس کے لیے کیا حکم ہے کہ وہ سحری کھا سکتا ہے؟ جی ہاں، اگر وقت بہت تھوڑا ہے کہ وضو کر سکتا ہے تو وضو کر کے کھانا کھا لے، اور کم از کم اگر وضو کرنے کے لیے وقت درکار نہیں ہے تو طہارت کرے اور وہ کھانا کھا لے۔ کھانا کھانے کے بعد یعنی روزہ سحری جو ہے نا اس کو کرنے کے بعد وہ پھر غسل کرے اور نماز فجر ادا کرے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہمارا اسلام اتنا مقید نہیں کر دیتا انسان کو کہ وہ بندہ اس کے اندر پھنسا رہے، بلکہ دین آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ دین تنگی کا نام نہیں ہے، آسانیوں اور آسائشوں کا نام ہے۔ فجر کی نماز اس کے بعد ادا کریں باجماعت، اور اس کے بعد سورج طلوع ہونے تک اعتکاف والا جو ہے اسے چاہیے کہ وہ سوئے نہ۔ ویسے بھی حدیث میں آتا ہے کہ فجر اور عصر کے بعد سونا نہیں چاہیے۔ تو اس کے بعد آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں، اور چونکہ وہ حاضری کا وقت ہوتا ہے، اس وقت کی جو تلاوت ہوتی ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر کی جاتی ہے۔ اس لیے اعتکاف والوں کے لیے بڑا ضروری ہے، بہت ضروری ہے کہ فجر کی نماز کے بعد طلوع آفتاب تک وہ زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کریں، اور تلاوت بھی اگر ترجمے کے ساتھ کر رہے ہیں، کوئی تفسیر ساتھ پڑھ رہے ہیں تو یہ بہت اچھا ہے، بجائے اس کی کہ آپ کہیں جی میں نے اتنے قرآن پاک جو ہے نا ان کا ختم کیا ہے، یعنی میں نے 10 قرآن پاک پڑھے ہیں، 15 پڑھے ہیں، 20 پڑھے ہیں، سمجھ ایک کی بھی نہیں آئی، تو پھر جو ہے نا وہ ضروری ہے کہ آپ کم از کم ایک سورت جو ہے نا ایسی پڑھ لیں کہ جس کو آپ نے سمجھ بھی لیا ہے۔ تو کوشش کریں، آج کل جو ہے نا وہ تعلیمی دور ہے، ہر بندہ جو ہے نا وہ پڑھنا جانتا ہے، کم از کم وہ کوئی ترجمہ، کوئی تشریح، کوئی تفسیر، کوئی حدیث کی چند کتابیں جو ہیں نا وہ کم از کم ان 10 دنوں میں سیکھ لے، تاکہ اس کے پاس دین کا نالج بھی آ جائے۔ اس کے بعد دوستو جب سورج طلوع ہوتا ہے تو سورج طلوع ہونے کے 20 منٹ کے بعد ایک اور نفل نماز ہے جس کا نام ہے اشراق۔ تو وہ 2 رکعت پڑھ لیں، 4 پڑھ لیں، 6 پڑھ لیں، یہ بھی بڑی فضیلت ہے، اس کی حج اور عمرے کی فضیلت ہے۔ تو لہٰذا یہ نماز پڑھنے کے بعد جو ہے نا آپ ریسٹ کر لیں۔ اگر آپ نے کوئی مزید کوئی کچھ دیر اللہ کا ذکر کرنا ہے تو کریں، لیکن اس کے بعد میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ سو جائیں، اور پھر آپ 10 بجے کے قریب یا 10:30 بجے کے قریب پھر اٹھیں، وضو کریں۔ وضو کرنے کے بعد آپ اپنی جو ہے نا وہ اگلی جو ابتدا ہے وہ نماز چاشت سے کریں، یعنی وہ وقت جو ہے یہ نماز چاشت کا ہے۔ یہ 12 رکھتے ہیں، 6 بھی پڑھ سکتے ہیں، 8 بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن زیادہ فضیلت کیا ہے؟ 2 رکعت کر کے پڑھنی ہے نماز چاشت جو ہے نا اس کی ادائیگی کریں، اس کے بعد دعا کریں، پھر آپ جو ہے نا قرآن پاک کی تلاوت کریں، کوئی وظیفہ کریں، یا اگر جو ہے نا مسجد میں زیادہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ بیٹھ کر جو ہے نا وہ کسی حدیث کے اوپر گفتگو کر سکتے ہیں، یا وہ قرآن پاک کی کوئی آیت، اس کی تفسیر، اس کی جو ہے نا وہ تشریح کے اوپر بات کر سکتے ہیں۔ تو آگے پھر ظہر کا وقت آئے گا، ظہر کی نماز کی ادائیگی کریں، اس کے بعد پھر تلاوت یا ذکر کریں، اور پھر عصر کی نماز جو ہے نا وہ پڑھیں۔ عصر کے بعد بھی شام تک جو ہے نا وہ کوشش کریں کہ تلاوت کلام الہی جو ہے نا وہ زیادہ سے زیادہ کی جائے۔ فجر کے بعد اور عصر کے بعد زیادہ سے زیادہ تلاوت کر لینی چاہیے، کیونکہ ان کی بڑی فضیلت آئی ہے حدیث میں۔ تو دوستو یہ جو
ताक रातें आती हैं, कम से कम ये कोशिश करें कि 21वीं से लेकर 29वीं तक की जितनी रातें हैं इनके अंदर आप ज़्यादा से ज़्यादा जागें, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं कि 27वीं की रात ही लैलतुल क़द्र की रात है। आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई बार 21वीं रात में लैलतुल क़द्र को पाया, कई बार 23वीं में भी देखा, 25वीं में भी देखा, 27वीं में भी देखा। तो ये रात हर साल बदल बदल के आती है, लिहाजा हमें चाहिए कि हम कोशिश करें कि एतिकाफ़ जो है वो इन ताक रातों में जाग कर गुजारें और अल्लाह ताला की अच्छे तरीके से बंदगी करें, और ज़्यादा तवज्जो जो है वो हम इबादत और बंदगी, ज़िक्र और फ़िक्र की तरफ करें। कुछ लोगों को जो है ना वो निस्वार खाने की आदत होती है, सिगरेट पीने की आदत होती है, एतिकाफ़ में बैठे होते हैं, उनका बड़ा बुरा हाल होता है। तो कोशिश करें कि 10 दिन में जो है ना वो सिगरेट से और निस्वार से और इस तरह की चीज़ों से परहेज़ करें, जिससे मुंह से जो है ना वो इस तरह की बदबू आए कि ख़ुद तो वो है ही है, लेकिन फ़रिश्ते जो है ना ऐसी बदबू से तंग पड़ जाते हैं। लिहाजा बिला ज़रूरत जो है कोई ऐसे काम ना करें, किसी के पास ना खड़े हों, औरतें घरों में किसी को पास ना बिठाएं, और बिला ज़रूरत किसी को अपने पास नहीं बुलाना, दुनिया की बात नहीं करनी, कारोबार की बात नहीं करनी, मोबाइल फ़ोन के ऊपर किसी से बात नहीं करनी, कोई मैसेज किसी को नहीं करना, बल्कि दुनिया से और मोबाइलों से चंद दिन दूर रहकर आप अल्लाह की खालिस रज़ा के लिए, उसके कुर्ब के लिए, उसकी बंदगी के लिए, तकवा और तहारत के लिए, उसकी रज़ा चाहने के लिए वहाँ पे बैठें। इंशाअल्लाह इसके फैज़ और समर जो हैं वो आपको ज़रूर नसीब होंगे। अल्लाह तबारक व तआला हमें एतिकाफ़ बैठकर हुज़ूर सय्यद कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस प्यारी सुन्नत को ज़िंदा करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। आमीन बिजाहि नबीजिकल करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम।